अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उमर चीमा एजाज सैयद के साथ आज के टाक शाक में। नाजरीन, यकीनन आप जानना चाहते होंगे कि ऑडियो लीक्स तो आ रही हैं, लेकिन उस पर कायम कमेटी, उस पर जारी तहकीकात किस स्टेज पर पहुंची हैं, क्या हो रहा है, औनियाँ जानियाँ कैसी हैं, और इस मामले में चीज़ें कब तक मुकम्मल होंगी, तो उस बारे में एजाज सैयद कुछ मालूमात रखते हैं। आपको पता है कि इनके बहुत ज़्यादा ताल्लुकात हैं एजेंसियों में और बाकी इदारों में। तो हम इनसे पूछते हैं कि इनको क्या आजकल इनकी जो इनके पास जो पल्स रिपोर्ट आ रही है वो क्या है। तो चीमा साहब एजाज बहुत बहुत साहब, शुक्रिया। एजेंसियों में तलकात हाँ मेरे भाई, हैं। ये चीज़ जो है ना, यानी कि आपको नेगेटिव लगती है, लोग इसको पॉजिटिव लेते हैं, उनका ख्याल है कि एजेंसियों के पास अच्छी खबरें होती हैं। अच्छा, वैसे तो चीमा साहब मैं जो है ना, मैं ये समझता हूँ कि एजेंसियों वाले खुद खबरों के चक्करों में होते हाँ हैं। यार, ठीक है, एजाज खबर जो है ना, खबर किसी की नहीं होती। किसी की नहीं हाँ, होती। खबर उसी की होती है जो उसकी तलाश में हाँ होता है। बिल्कुल ठीक। ठीक है। मैं अब हाँ। आपको एक बड़ी दिलचस्प बात बताऊँ, आपने बात ऐसी कर दी। मैंने जब ये प्राइम मिनिस्टर ने हाई पावर्ड कमेटी बनाई ना, जिसको राना सनाउल्लाह हेड कर रहे हैं, ये काबीना डिवीजन की तरफ से ये सारा जो पेपर्स वगैरह पेपर वर्क काबीना डिवीजन की तरफ से हुआ। वो पेपर चीमा साहब काबीना डिवीजन के हमारे किसी दोस्त ने हमें बता दिया जैसे भी। तो वो जब मैंने पेपर उसको रिपोर्ट किया तो चीमा साहब, यानी कि मुझे इंटेलिजेंस एजेंसियों वालों के फ़ोन आ रहे हैं। तो मैंने पूछूं को अननोन नंबरों से फ़ोन आ, मैं पूछूं कौन बात कर रहा है। तो वो तारफ़ कराएं कि जी वो पार्लियामेंट में हमने आपको उससे मुलाकात की थी, मैं फ़लाँ बंदा बोल रहा हूँ, शायद आपका आपको एक याद हो। सेलिब्रिटी का ठीक स्टेटस है। हो गया ना उस टाइम। अच्छा, एक कहे कि जी मैं सुप्रीम कोर्ट में आपसे मिला हूँ, फ़लाँ बंदा बोल रहा हूँ। मैंने कहा जी बताएं। जी वो आपने ये खबर दिया है तो आप हमें डॉक्यूमेंट शेयर कर देंगे। मैं हैरान हूँ कि ये इंटेलिजेंस एजेंसियाँ हैं और ये नहीं खैर। एजाज, लेकिन ये इसी तरह बात है ना, जैसे कोई आपको कोई बात पूछे और आपको ना पता हो, लोग कहते हैं यार आप कैसे जर्नलिस्ट हैं, आपको ठीक फलां बात का नहीं पता। ठीक अच्छा, मुझे कोई कहे ना, मैं कहता हूँ यार मैं जर्नलिस्ट हूँ, इसका क्या मतलब है कि इस ज़मीन पर होने वाली जो तमाम तब्दीलियों के बारे में तो मैं आगाह नहीं हूँ। ठीक बात यानी है। हर चीज़ के बारे में इल्म होना मेरे लिए मुमकिन नहीं है। ठीक तो बात है। लिहाजा ये एक नीड बेसिस पे, और जिसकी हम जस्तजू कर रहे होते हैं उसके बारे में मिल जाती है। हम कोई 2 हफ्ते जो है छोड़ दें इन चीज़ों को, हमें नहीं मिलेगी ठीक इन्फॉर्मेशन, बात ऐसा ऐसा किसी ठीक और बात। जगह पर चली अच्छा जाएगी। चीमा साहब, हुआ ये है कि प्राइम मिनिस्टर की दफ्तर और घर की जो ऑडियो लीक्स हैं वो आई हैं मैदान में। इमरान खान साहब की भी एक ताज़ा ऑडियो लीक आ गई हुई है जिसमें वो कह रहे हैं कि मैं 5 MNA खरीद रहा हूँ और और 10 पाँच भी हो सकते और हैं। 10 भी हो सकते हैं। ठीक है। और इमरान खान साहब, ज़्यादातर ये जो ऑडियो लीक्स हैं वो टारगेट कर रही हैं इमरान खान साहब को। ठीक है। तो ये ऑडियो लीक्स के ऊपर, और ये शहबाज शरीफ साहब की भी एक ऑडियो लीक्स आई हैं, मरीम साहबा भी हैं उसमें। तो इस सारे अमल के लिए प्राइम मिनिस्टर ने एक डिसीजन किया, और डिसीजन के ऊपर काबीना डिवीजन ने एक नोटिफिकेशन किया हाई पावर्ड कमेटी का, जिसको राना सनाउल्लाह कर रहे हैं, हेड कर रहे हैं। 7 अक्टूबर को उनकी जुमे के रोज़ एक मीटिंग हुई है, हाई पावर्ड कमेटी की पहली मीटिंग हुई है। इस हाई पावर्ड कमेटी में चीमा साहब सारी जमातों के वज़रा तो हैं, नुमाइंदे भी हैं मेन जमातों के। लेकिन इसमें जो DGISI भी हैं और DGI भी, फवाद असदुल्ला और लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम। तो जो नोटिफिकेशन हुआ था ना, उसमें लिखा हुआ था कि DGISI या उनका नामजद कोई नुमाइंदा। ठीक है। तो हुआ ये कि मीटिंग जब हुई तो मीटिंग में तमाम लोग आए। पहली मीटिंग जो है ना उसमें तमाम लोग आए, तमाम ने TORs चेक किए कि जी TORs क्या है। TORs क्या मतलब, टर्म्स ऑफ रेफरेंस, कि उस कमेटी ने, हाई पावर्ड कमेटी ने करना क्या है। वो टर्म्स ऑफ रेफरेंस भी देखे, और टर्म्स ऑफ रेफरेंस 4-5 मुख्तलिफ चीज़ों के ऊपर है। एक ये कि वज़ीर-ए-आज़म हाउस और वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस की सिक्योरिटी को, साइबर सिक्योरिटी को यकीनी बनाया जाए और किसी किस्म की इंटरप्शन ना हो। मोबाइल फ़ोन जो गैजेट्स हैं और दीगर गैजेट्स हैं उनके वाले से पॉलिसी डिवाइस करनी है इन्होंने। और फिर FBR नादरा, आपने एक ख़बर की थी चीमा साहब, ये जो SECP का डाटा जो चोरी हुआ था, और इस तरह के जो अहम अदारे हैं उनकी के लिए अलग से ये कमेटी काम करेगी। अच्छा, इस कमेटी का जो पहला इजलास हुआ ना चीमा साहब, उस इजलास में अमली तौर पे कोई बड़ा फैसला नहीं हुआ, सिर्फ यही क्या है कि हम करेंगे। मामला ये हुआ कि इसमें ISI के चीफ नहीं आए। अच्छा। इसमें उनकी जगह एक ब्रिगेडियर सतह का अफसर आया। इसमें IB इंटेलिजेंस ब्यूरो के जो चीफ हैं फवाद असदुल्ला वो आए, कैबिनेट सेक्रेटरी आए, और मुख्तलिफ जो वज़ीर हैं उसमें मैं नाम लेना मुनासिब नहीं है, वो सारे अब क्या किस किस का नाम लें,
وہ سارے لوگ ہیں۔ ایجنسیوں کے تو آپ نے نام لے لی ہیں، تو باقیوں ایجنسیوں کے اس لیے نام لیے چیمہ صاحب، بدقسمتی ہے نا ہمارے ملک میں ایجنسیوں کا ایک رول ہے جس کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے۔ سیاستدانوں کا رول نہیں ہے، سیاستدانوں کا رول بہت کم ہے، سیاستدانوں کا تو بہت آپ ان کا نام لیا کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے رانا کہ ثناء اللہ میں نے اس لیے نام یہ بھی کوئی کام کرتے ہیں چیمہ تاکہ صاحب، پتہ ہونا میں چاہیے۔ یہی تو کہہ رہا ہوں کہ رانا ثناء اللہ کی سربراہی میں یہ کمیٹی قائم ہوئی ہے، میں تو کئی دفعہ رانا ثناء اللہ کا نام لیا۔ رانا ثناء اللہ کا آپ ضرورت سے زیادہ نام لے رہے ہیں، باقی جو ہے یعنی کہ آپ جتنی دفعہ نام لیے ہیں آپ ساری کیبنٹ گنا سکتے تھے۔ نہیں وہ خیر شری رحمان بھی تھی اور لوگ بھی تھے، امین الحق جو ایم کیو ایم کے وہ بھی تھے اور لوگ بھی تھے۔ تو ایشو یہ ہے کہ کام کس نے کرنا ہے؟ کام چیمہ صاحب نہ آئی ایس آئی نے کرنا ہے، نہ ایم آئی نے، نہ آئی بی نے کرنا ہے، اصل کام کرنا ہے ایف آئی اے نے، اچھا، فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی، سائبر کرائم ونگ نے، اور ادروائز پوری ایجنسی نے، جو انویسٹیگیشن ایجنسی۔ اب ایف آئی اے نے کیا کیا ہے؟ وزارت داخلہ نے وہ جو نوٹیفیکیشن کابینہ ڈویژن کا ہوا تھا نا، اس کے اوپر ایک لیٹر لکھا ہے ایف آئی اے کو، اور ایف آئی اے کو کہا ہے کہ آپ اپنی ایک کمیٹی بنائیں، اس میں بھی انٹیلیجنس کے نمائندوں کو شامل کریں۔ اب انہوں نے ایک کمیٹی بنا لی ہے، ایف آئی اے اسلام آباد زون کے ڈائریکٹر ہیں عبدالجبار ہیں کوئی، وہ اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، اور اس میں ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ کے بھی بندے ہیں، ایک دو اور بندے بھی ہیں، تو 2 انٹیلیجنس ایجنسیوں کے بھی نمائندے ہیں، یعنی کہ آئی بی کے بھی انٹیلیجنس کے نمائندے وہاں پر ہیں، اور جو آئی ایس آئی کے نمائندے وہاں پر موجود ہیں۔ کر کیا رہے ہیں وہ؟ کر یہ رہے ہیں، جو پہلا کام یہ ہوا ہے کہ اس سارے معاملے کے اوپر ایک انکوائری رپورٹ درج ہو گئی ہے۔ انکوائری ایف آئی اے میں درج ہونے کا چیمہ صاحب مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے اوپر مقدمہ بھی درج ہو سکتا ہے، لیکن مقدمہ درج ہونے کے لیے کیا چاہیے، ہونا کیا ہے؟ اس کے لیے آپ کو ٹینجیبل ایویڈنس چاہیے کہ عمر چیمہ صاحب نے وہ ریکارڈنگ کی ہے اور وہ چلائی ہے، ٹھیک ہے، یا اعزاز سید نے یا کسی اور بندے نے۔ تو میں چیمہ صاحب آپ کو جو اگلی بات بتا رہا ہوں نا، میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، میں نے آپ کی ساری باتیں ذمہ داری سے سنی۔ جی میں چیمہ صاحب نہیں سمجھتا کہ اس کا کوئی نتیجہ نکلے گا۔ ریکمنڈیشنز ہائی پاورڈ کمیٹی جو رانا ثناء اللہ صاحب کی ہے وہ بھی دے گی۔ یہ جو ایف آئی اے کی جو کمیٹی ہے جس نے کام شروع کیا ہوا ہے، اس کی انکوائری پر آگے کام نہیں بڑھ سکے گا، اور یہ معاملہ اسی طرح ختم ہو جائے گا اس یقین دہانی پر کہ ہم نے وزیر اعظم ہاؤس، وزیر اعظم آفس اور باقی جو ادارے ہیں اہم سینسٹیو نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے ان کو سیکیور کر دیا ہے، اور یہ بات یہاں پر ختم ہو جائے گی۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن یہ جو اعظم خان اور عمران خان کی ٹیپ آئی تھی، اس پہ کوئی ایک تو یہ ہے نا کہ یہ کس نے کی، جاسوسی کس نے کی، وہ تو ہمیں نہیں پتہ چلے گا، لیکن جو گفتگو ہو رہی ہے اس کے حوالے سے وہ کون، اس کو کون انویسٹیگیٹ، یہی ٹیم کر رہی ہے یا کوئی اور کر رہی ہے؟ ایف آئی اے کی ٹیم کر رہی ہے۔ اچھا، ایف آئی اے کی جو ٹیم ہے نا، یہ 5 رکنی، وہ اس گفتگو کو بھی کر رہی ہے، اور مزے کی بات یہ ہے چیمہ صاحب، وہ سائفر والے معاملے کو بھی یہی ٹیم، اس میں سائفر کا بھی بیچ میں ذکر ہے نا، تو وہ سائفر والے معاملے کو بھی ذکر کر رہی ہے۔ تو ظاہر ہے اس میں جو اعظم خان ہے ان کا بھی اسٹیٹمنٹ لیا جائے گا، عمران خان صاحب کو بلایا جائے گا، شاید وہ نہ آئے، ٹھیک ہے، تو یہ ساری بتائیں گے کہ دیکھیں ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے وہ آ جائیں، اپیئر ہوں اور کسی کا نام لے دیں، یہ بھی پاسبل ہے، یو نیور نو۔ لیکن میں آپ کو جو بات بتا رہا ہوں نا، وہ اس کا نتیجہ کچھ نہیں نکلے گا، صرف نتیجہ یہ نکلے گا کہ جی وہ سیکیورٹی سیکیور ہو گئی، پرائم منسٹر ہاؤس سیکیور ہو گیا، آفس سیکیور ہو گیا، اہم اسٹریٹجک جو نیشنل سیکیورٹی کے ادارے ہیں ہمارے وہ سیکیور ہو گئے، اور بات ختم ہو جائے گی۔ اس کا کلپریٹ نہیں پکڑا جائے گا، اور ہیکر جو ہے وہ سو کالڈ ہیکر جو ہے نا نہیں پکڑا جائے گا، کوئی ہیکر نہیں ہے کوئی، میرا تو یہ خیال ہے کہ ہیکر نہیں۔ تو اعزاز، آپ کی اتنی گفتگو سننے کا یہ مقصد تو نہیں تھا کہ آپ اینڈ یہ کر دیں کہ نتیجہ کچھ نہیں نکلنا؟ چیمہ صاحب بات یہ ہے کہ بعض جو پروسیس ہے نا وہ ہم کو سمجھنے چاہیے، جہاں یہ میرا اور آپ کا کام ہے لوگوں کو بتانا کہ فوروارڈ کرنا کہ یار یہ پاسبلی ہو سکتا ہے، کیونکہ ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے اس کے مطابق یہ پاسبلی ہو سکتا ہے۔ تو یہ میرا نہیں خیال کہ ہم، اگر میں ایک بڑی جیسے کہتے ہیں نا جوسی سی بات کہہ دوں کہ حکومت جو ہے فلاں بندے کو پکڑ لے گی، کسی انٹیلیجنس ایجنسی کے نمائندے کو پکڑ لے گی، کسی اس کو پکڑ، میرا نہیں خیال کہ جھوٹ بولنا چاہیے، جو سچ ہے وہ بتانا۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو ناظرین، اعزاز سید کی باتیں آپ نے سنی، آپ میں سے کچھ مایوس ہوئے ہوں گے، کچھ پر امید ہوئے ہوں گے، لیکن یہ ہے کہ ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ جو وہ سمجھتے ہیں وہ انہوں نے بات کی۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ان کا تجزیہ کس حد تک درست نکلتا ہے، کیا واقعتاً یہ ایک ٹائم ویسٹیج ہوتی ہے یا کوئی لگتا ہے کہ یہ بات کسی منطقی انجام تک پہنچے گی۔ تو تب تک کے لیے ہمیں اجازت، اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔